پہلا تو ویکھ کے بہت نصیب حاصل کر جڑے لوگ عربی مدارس پڑھتے ہیں سکولوں کالج پتا عربی پڑھنے والے عرب لوگ جڑے انہوں کے اندر جڑے چوٹی کے شاعر ہوئے انہوں نے بہت اعلیٰ نظمہ کہیاں تے جنہاں قوم نے آزاد بخشیا کہ ایڈیاں اعلیٰ نظمہ اس زمانے دیا جاہلیت اسلام تو پہلا کہ انہوں نے خانہ کعبہ تے لٹکا دینا چاہیے جڑے لوگ آن مکہ شریف وہ نظمہ پڑھن تے سن تے لکھ کے بھی لے جان وہ سبا ملکات خوندے سات نظمہ جڑیاں کعبے نال لٹکاتیاں گئیں باقاعدہ پھر پڑھائیاں جاندیاں انہوں نے یہ گلوں کا نہیں جو اچھیاں یہ بڑیاں زبان کا پتہ لگ کہ عرب لوگ جڑے انہوں نے گل کس طرح سی کہ وہ چیز نو ویکھ کے تہ تک پہنچ دے بہت سوچ دے سی انہوں نے پہلا ہی جڑا ملک پڑھیا جاتا ہے امرا القیس کا امرا القیس اپنے اس ملک آخر بعد جڑی اصل سے ہے بہنا دن یہ لوگ حج کے جا رہے ہیں تو جب یہ زمانہ آتا میرا حال یہ ہو جاتا میں سارے مضمون پڑ جائیں مینو کہا کہ نہ بیان کرا میں میرے کو بیان ہو ہی نہیں سکتا پھس پھسا ہوگا میں انہوں دن جڑا بالکل مکے ہونا یا مدینے ہونا میری سوئی اتنے اٹکی ہوں جانور کی خوش قسمتی تو میں سمجھو سوچنا بھی اللہ نے انہوں بڑا خوش قسمت بنایا اور جڑے رہ گئے انہوں دعا گو بھی اللہ کسے کلمہ گو اس طرح نہ ماری بھی وہ تیرے کر حاضری نہ دے رہے یا رسول کریم علیہ السلام دے دربار چادر نہ ہو جائے پیامی موت سے ڈرتا نہیں پر آرزو یہ ہے کہ پہنچے روضہ خیر الورا پر موت سے پہلے مرن کی کوئی گل نہیں دنیا چھڈی ہے اللہ کے نبی رسول چھڈ گیا میں تم سب چھڈنی ہے مگر مرن تو پہلا آدمی مسجد حرام اور مسجد نبی کے اندر حاضر ہو جائے گیا ہی پتہ لگنا تو امرا القیس ہے اپنے قافلے نہ جا رہا تو ہوں ویکھدا کہ مکان سے جڑے تھے میرے محبوب رہندے سی کفا لب کے میرا ذکر آ حبیب مندلی ساتھیوں آتا رک جاؤ یار ذرا یہ تو ڈیرا ہے جتنے محبوب ہوں بسک تلوا بین دخول فہوم علی یہ دخول اور حومد کا درمیان کا علاقہ جڑا سکھ تلوا اتنے تو خیمے ہوں سی مکان رویا بڑا رویا اور مایا جسے پھر چلن لگا کافلا ساتھی آخیا ہوں چلیے کانی گدا تل بین اے جڑا مکے جانا نا مدینے لوگ تو نہیں نا من چ لگے خوشی ہے اپنا اپنا حال ہے کوئی کسی کا مسلط نہیں کر سکتا مگر حقیقت یہ ہے مکیوں بچھڑنا اور مدینے بچھڑنا جڑا ہے سب تو بڑا اوکھا مرنا جان سے جن خوشی ہوں اس تو زیادہ ہوں بھی شاید دوبارہ آنا نصیب ہونا گیا یہ اللہ تعالیٰ جڑا اتنے لے اور میں جا رہا ہوں یہ تو خوش قسمتی جی بات سی شاید دوبارہ وقت ملے گا نا میں تو امرا القیس آتا کانی غدا تل موت لما تحمل جیسے ساتھیوں نے سامان بن لیا کہنے لگا یار کافی ٹھہر لیا تو ہم چلیے لدا سا مرات الحیے نہ کہ بھاندل تو ہم پتہ نہیں لوگوں بچوں نے سمجھے تما ہندل بہت کڑوا اور انہوں اگر توڑیا جائے اکھان کے نیڑے ہوئے تو اکھان سے پانی بند نہیں ہوں آتا میں پھر وہ جڑا سی قبیلہ وہ ککڑوں کے کول کھڑا سی تھی مدینہ سمجھو یہ کہ میں اس طرح سی کہ جی میں کسی نے تما توڑ لیا زار وزار ہوں بس وقوفم بیا صحبی علیہ متیہ تو میرے ساتھی جڑے سی نا سواریاں روکی کھڑے سی وہ تے بچارے رکے سی میرے پاسوں تو مینو کہیں دے سی لا تہلک یقولون لا تہلک اسام و تجملی کہنے لگے امرا القیس یار تو ایڈا ڈر آدمی ہے کیوں رو رو کے ارغاما تو مر چلیا کوئی صبر کر کوئی انسان والا طریقہ کر جی میں اچھے بندے ہوں حوصلہ کر تو پھر آدھا وائن شفائی ابرا تو مراکت میں انہوں ساتھیوں آخیا تھی مینو رون تو ڈک دے جی حالانکہ نہ آنسو بہاؤن سی میری شفا میرے روگ کا علاج جڑا وہ کہ میں رو لو کیوں مینو روک دے میں اگر نہ رویا میں تو مر دوں گا میری شفا جڑی صرف آنسو بہاؤن فال والا رسمن دار سن بلی تو بجائے جب تھی روکو یہ پرانے جڑے مکانات اتنے تھی میری مدد نہیں کر سکتے میرے نال تھی بھی رونا شروع کرو تھی اٹھا مجھے روک